أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري، يا إلهي خذ بقلبي للرشاد. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ أخذ الله ميثاق النبيين لما آتيتكم من كتاب وحكمة ثم جاءكم رسول مصدق لما معكم لتؤمنن به ولتنصرنه، قال أأقررتم وأخذتم على ذلكم إسري، قالوا أقررنا، قال فاشهدوا وأنا معكم من الشاهدين. صدق الله مولانا العظيم. اس وقت یہ مسئلہ زیر بحث آ رہا ہے کہ مرزائیوں کو کافر نہیں کہنا چاہیے کیونکہ وہ قبلے کی طرف منہ کر کے نماز پڑھتے ہیں. آل قبلہ کو کافر کہنے سے ہمارے محدثین اور مجتہدین نے منع فرمایا ہے. اس کا جواب یہ ہے، اس کے لیے وہ حدیث پیش کرتے ہیں، بخاری شریف کے اندر ہے کہ نبی پاک علیہ السلام نے فرمایا ہے، من صلى صلاتنا واستقبل قبلتنا واكل ذبیحتنا فهو مسلم فعليه ما على المسلم فله ما للمسلم، او كما قال علیہ السلام. حضرت عبداللہ بن مسعود اس حدیث کے راوی ہیں، فرمایا جو ہماری طرح نماز پڑھے، من صلى صلاتنا واكل ذبیحتنا، اور ہمارا ذبیحہ کھائے، واستقبل قبلتنا، اور ہمارے قبلے کی طرف منہ کر کے نماز پڑھے، تو وہ مسلمان ہے. اس کی ڈیوٹی وہی ہے جو سارے مسلمانوں کی ہے، اور اس پر فرائض وہی ہیں جو سارے مسلمانوں کے ہیں، اور اس کا حق وہی ہے جو سارے مسلمانوں کا ہے. تو یہ جو آل قبلہ کو کافر کہنے کی بات ہے، اس کا فیصلہ نبی پاک علیہ السلام کے اپنے دور میں ہو چکا ہے. مسیلمۃ القذاب کے بارے امام طبری نے لکھا ہے کہ وہ ہمارے ہی قبلے کی طرف منہ کر کے نماز پڑھتا تھا، اذان بھی اسی طرح ہوتی تھی، اقامت بھی اسی طرح ہوتی تھی، نمازوں کا سبق بھی وہی تھا، اسی طرح قیام، رکوع، سجود، سارے ارکان نماز کے وہی تھے. صرف اس نے جب دعوی نبوت کیا، اس کو سرکار دو عالم علیہ السلام نے بھی کافر قرار دیا، اور اس کے بعد صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ اجمعین کا اجماع ہے اس پر. اس وقت کوئی صحابی جو مجتہد تھا اس اجتماع سے باہر نہیں رہا. جب اس کے ساتھ جہاد کا فیصلہ ہوا کہ اس کے ساتھ جہاد کرنا ہے، تو کسی صحابی نے حضرت ابو صدیق رضی اللہ تعالیٰ سے لے کر سب سے آخری صحابی تک کسی نے یہ نہیں کہا کہ یہ ہمارے والی نماز پڑھتا ہے، یہ ہمارے قبلے کی طرف منہ کر کے نماز پڑھتا ہے، اس کے سبق وہی ہیں. اور عالم اسلام نے اس بات کو باور کیا کہ جو ختم نبوت کا منکر ہے وہ آل قبلہ میں سے نہیں ہے، اس کو یہ استحقاق نہیں پہنچتا. اور اسود انسی اور طلیخہ، ان دو نے بھی نبوت کا دعویٰ کیا تھا، اور سجا ایک عورت تھی جس نے نبوت کا دعویٰ کیا تھا، اور وہ گئی تھی بات چیت کرنے کے لیے مسیلمۃ القذاب کے ساتھ. امت بائے ٹینٹ لگا کے بیٹھی ہوئی تھی، وہ اندر گئی کوئی دو چار راتیں رہنے کے بعد واپس آئی تو امتیوں کو بتایا کہ میرا مسیلمۃ القذاب سے نکاح ہو گیا ہے. اب پوچھا کہ نکاح تو ہوا ہے، مہر کیا ہوا ہے، مہر کتنا مقرر ہوا ہے؟ انہوں نے کہا میں پوچھ کے بتلاتی ہوں، مجھے نہیں پتا کہ کتنا مہر مقرر ہوا ہے. تو دروازہ کھٹکھٹایا، اوپر کی منزل سے مسیلمۃ القذاب نے جھانک کے کہا کہ تمہاری امت کو میری طرف سے دو نمازیں معاف ہیں تمہارے مہر میں.
سبحان اللہ. وہ بے ایمان کہتا ہے کہ پہلے جتنے بھی نبی گزرے ہیں کسی نبی کی بیوی نبیہ نہیں تھی, میری بیوی نبیہ ہے, میں خود نبی ہوں اور میری بیگم نبیہ ہے. صحابہ کرام نے اس پر اجماع مقرر کیا. اجماع اسلام میں ہے, اسلام کے سوا کسی مذہب میں نہیں تھا. پہلے جتنے بھی انبیاء و مرسلین گزرے کسی نبی کے زمانے میں, جن کو کہتے ہیں نا کنسنسس آف کمپیٹنٹ مسلم اسکالرز, اجماع, اس وقت کے جتنے قانون دان ہیں اور قانون بنا سکتے ہیں, قانون اخذ کر سکتے ہیں قرآن و حدیث سے, ان سب کا کی متفقہ رائے کا نام ہے اجماع. اور اجماع سے جو فیصلہ ہو جائے اس سے ہٹ کے فیصلہ کرنا یا کس میں کفریات ہے. انہوں نے فیصلہ کیا کہ حضور کے بعد کوئی شخص نبوت کا دعویٰ کرے, بے شک وہ کلمہ پڑھے, بے شک وہ ہمارے والی نماز پڑھے, بے شک وہ ہمارے قبلے کی طرف منہ کرے, بے شک ہمارا ذبیحہ کھائے, لیکن اس کے باوجود بھی وہ کافر ہے. اس موقع پر وہ سارے مسئلے صاف ہو جاتے ہیں جو خاتم النبیین کا ترجمہ کرتے وقت قاسم نانوتوی صاحب بانی دیوبند نے کہا تھا. تحذیر الناس اس کتاب کا نام ہے, میرے کتب خانے کے اندر موجود ہے. وہ کہتے ہیں کہ خاتم النبیین کا یہ معنی ہے کہ سرکار دو عالم علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات پاک مرتبے کے لحاظ سے اس آخری منزل کو پہنچے ہوئے ہیں جس کو کوئی دوسرا نہیں پہنچ سکتا. اس معنی میں سرکار خاتم النبیین ہے. آپ کو یہ ضروری ہوگا کہ آپ عربی زبان کا ترجمہ آل عرب سے پوچھیں اور دیکھیں کہ 8-7 ایکسنٹ پر قرآن مجید نازل ہوا ہے. انزل القرآن علی سبعۃ احرف, 7 ایکسنٹ ہے جن پر قرآن مجید نازل ہوا. اب ایک اس کا ترجمہ اور کر سکتا ہے, دوسرا اس کا ترجمہ کوئی اور کر سکتا ہے. کہا جس وقت ایسے ترجمے کا کوئی جھگڑا پڑ جائے اس وقت اجماع کریں گے. اجماع کے لیے سب سے پہلی سب جو ہے نبی پاک علیہ السلام کی بارگاہ کے اس مجلس شورا کی ہے جن سے قانون کے بارے میں سرکار خود مشورہ فرمایا کرتے تھے. اس کے 5 ممبر تھے, ان میں ٹاپ پر حضرت مولا مرتضیٰ تھے. انہوں نے اس پر اعتراض نہیں کیا کہ جناب اس کو کسی نہ کسی طریقے سے مسلمان کہنا چاہیے. فرمایا اس کا مطلب یہ ہے زمانے کے لحاظ سے بھی آخری, مرتبے کے لحاظ سے بھی آخری, اور ترتیب نزول کے اعتبار سے بھی, ترتیب بعثت کے اعتبار سے بھی آخری. اس حضور کے بعد کوئی نیا نبی پیدا نہیں ہوگا. اس پر اجماع ہوا. تو اجماع امام ابو حنیفہ رضی اللہ تعالیٰ کے نزدیک یہ حجت قطعیہ, اس کا منکر کافر ہے. اجماع نسی تام, یعنی جتنے مجتہدین ہیں وہ بول کے کہیں کہ یہ بات ٹھیک ہے, ہم اس سے متفق ہوتے ہیں. اجماع ہوا اکٹھ کا نام, نسی ہوا بول کے کہنے کا نام, تام ہوا اس بات کا نام کہ کوئی ایک بھی مجتہد اس کا خلاف نہ کرے. اب سب سے چوٹی کے جو مجتہدین تھے جن کو سرکار نے اپنے عہد میں مجتہد قرار دیا تھا, جن کو سرکار نے قاضی مقرر کیا اپنے وقت میں, جن میں حضرت زید بن ارقم رضی اللہ تعالیٰ بھی ہیں, جناب حیدر قرار بھی ہیں, ان کے متعلق متفقہ طور پر یہ رائے ہے کہ کوئی شخص جو درجہ اجتہاد پر فائز نہیں تھا اس کو قاضی مقرر نہیں کیا گیا, گورنر مقرر نہیں کیا گیا. تو جن کے تاریخ زندگی میں سرکار کی اجتہاد کی سٹیمپ تھی وہ سارے اس میں موجود تھے. اب قاسم نانوتوی صاحب نے کہا تھا مرتبے کے لحاظ سے اس مرتبے کو کوئی نہیں پہنچے گا. اس کا مطلب انہوں نے یہ نکالا اب اگر بالفرض کوئی نیا بھی نبی آ جائے تو سرکار کے ختم نبوت میں فرق نہیں آتا. دیکھنا یہ ہے کہ یہ اجماع امت کے مطابق ہے یا اجماع امت کے خلاف ہے. اسی پر اعلیٰ حضرت نے ان کے کفر کا فتویٰ دیا تھا کہ یہ امت کے اجماعی ترجمے کے خلاف ہے کہ صحابہ کرام میں وہ 13,000 آرمی جو بھیجی گئی تھی اس وقت سارے کے سارے وہاں موجود تھے. 13,000 آدمی علاوہ مجتہدین کے, جو غیر مجتہد صحابی تھے وہ بھی موجود تھے. سب نے متفقہ طور پر یہ فیصلہ کیا
آج کا جو عذر پیش کر دے جی اذان کہتے ہیں جی، ادھر ہی منہ کر کے نماز پڑھتے ہیں، اسی دے اقامت کہتے ہیں، نمازوں کا سبق وہی ہے، نماز کے طور طریقے بھی وہی ہے، یہ ساری باتیں مسیلمۃ القذاب میں بھی پائی گئیں، اسود انسی میں بھی پائی گئیں، طلیقہ میں بھی پائی گئیں، سجا میں بھی پائی گئیں، لیکن کسی کو کسی مسلمان کسی صحابی نے مسلمان نہیں کہا، سب نے متفقہ طور پر کافر کہا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ ختم نبوت کا منکر ہو بے شک ہماری والی نمازیں پڑھے وہ اہل قبلہ میں شمار نہیں ہوتا، اس کا کفر لازمی ہے، اس کو جو کافر نہ کہے وہ بھی کافر ہے۔ من شک فی کفر و عذاب فقط کفر، ہمارے علماء کا یہ فتویٰ ہے، جو اس کے کافر ہونے میں شک کرے وہ بھی کافر ہے۔ اس لیے مسلمانوں کو چاہیے اس بارے میں احتیاط کرے، کسی مرزائی سے رشتہ نہیں کرنا، کسی مرزائی کو رشتہ دینا نہیں، ان کی لڑکیوں سے رشتہ کرنا نہیں۔ اور جس وقت یہ پاکستان میں یہ حرامزدگی شروع ہوئی انگریز کے دور حکومت میں، اس وقت مردوں کو پھانسنے کے طریقے دو تھے، ایک تو جو مرزائی بنے اس کو اعلیٰ عہدے دیے جائیں گے، دوسرا یہ مرزائیوں نے کہا بھائی جو خوبصورت سے خوبصورت لڑکیاں اس کو سپلائی کریں گے جو ہمارے مذہب پر آئے گا۔ دلمیال ایک مقام ہے کہون کے علاقے میں، کہون ایک بوٹی ہے جو چنگڑ کے علاقے میں پائی جاتی، چوہا سیدن شاہ جس علاقے کا نام ہے، اس علاقے میں ایک بستی ہے اوانوں کی دلمیال، وہاں کے کافی اچھے اچھے افسر ہیں، وہ صرف مرزائی ہونے کی وجہ سے بکرنا ان میں کوئی خوبی نہیں ہے۔ اور ایک ہمارے تحصیل گجر خان میں چنگا بنگیال، اس جگہ ایک ٹوک چودھریا ہے، جو سارے کے سارے مرزائی تھے اور مرزائی ہو کر ان کو اچھے عہدے بھی دیے گئے تھے اور باقی سہولتیں بھی دی گئی تھیں، لیکن آج تک مسلمان ان کو کافر سمجھتے ہیں، ان کو اپنے قبرستان میں کبھی دفن نہیں کرنے دیا۔ آج کل انہوں نے کافی لچک پیدا کی ہے، وہ کوشش کرتے ہیں ہم لوگوں کو اس غلط فہمی میں مبتلا کریں کہ ہم اس کو نبی نہیں مانتے، ہم اس کو مانتے ہیں مجدد۔ جو کافر کو کافر نہ کہے وہ بھی کافر ہے، مرزا قادیانی کافر ہے، جو اس کے کفر میں شک کرے وہ بھی کافر ہے۔ اس لیے مسلمان کسی بھی جھانسے میں آ کے مرزائیوں کو مسلمان کہنے کی ضرورت نہ کریں، وگرنہ وہ آدمی خود کافر ہو جائے گا جو ان کو کافر کہنے میں گریز کرے گا۔ ہماری ان سے کوئی عداوت نہیں، مسئلہ دین کا ہے، اگر سرکار کے عہد میں اس کا فیصلہ نہ ہوا ہوتا، یہ خود مسیلمۃ القذاب سرکار کی بارگاہ میں آیا، یہ کہنے لگا اگر آپ اپنے بعد میرے لیے خلافت چھوڑ دیں تو میں آپ کا کلمہ پڑھ لیتا ہوں، آپ نے فرمایا اتنا تنکا زمین سے اٹھا کے بلایا، اتنا بھی کوئی حصہ تمہیں نہیں دیتا، تم کافر ہو۔ اور باقی بھی جتنے جنہوں نے دعویٰ کیے آج تک مسلمانوں نے ان کو کافر سمجھا ہے، تو مسلمانوں کا تواتر بھی شرع میں دلیل ہے۔ اس لیے مسلمانوں کو چاہیے کہ مرزائیوں کو بھی کافر سمجھے اور جو آئندہ نبوت کے لیے پانچے اڑس رہا ہے اس کو بھی کافر سمجھے، اور جس نے ان کو کافر نہیں کہا وہ بھی کافر ہے۔ یہ بات انہوں نے کیوں کہی؟ دراصل قصہ یہ تھا کہ انگریز کو سرزمین ہند میں پاؤں جمانے کے لیے دقت یہ تھی کہ مسلمان سرکار کی عزت و عظمت کے معاملے میں کسی شخص کی پرواہ نہیں کرتے تھے، موت قبول کرتے تھے لیکن سرکار کی شان میں فرق نہیں لانا چاہتے تھے۔ تو انگریز نے کوشش کی ایسے لوگ پیدا ہوں جو سرکار کی شان میں کثرت شان کریں، ہم ان کو کچھ سہولتیں دیں گے۔ تو سب سے پہلا آدمی سید احمد بریلوی، جو استاد ہے اسماعیل دہلوی کا، ہندوستان پہلے اس سے متاثر ہوا ہے اور اس کو اتنا درجہ دیا، صراط مستقیم کے اندر ہے، صراط مستقیم اسماعیل دہلوی کی کتاب ہے، سب سے آخری پیج پر ہے کہ میرے پیر و مرشد سید احمد بریلوی جو 17 برس تک لگاتار ان پڑھ رہے، 3-4 سال مولوی اسحاق صاحب کے پاس ٹھہرے، 3-4 سال میں تو آدمی کو ذرا بھائی یزر و ضربن یاد نہیں ہوتا، تو وہ اتنا عالم بن گیا کہ یہ حاجی امداد اللہ صاحب مہاجر مکی، جن کو ہمارے سنی بھی سنیوں نے بھی اس بارے میں گولڈ شیب لکھی ہوئی کتاب، اس کے اندر لکھا ہے کہ خواجہ گولڈوی کو انہوں نے کشف کے ذریعے سے حکم دیا کہ آپ پاکستان میں سرزمین ہند میں چلے جائیں۔ کہاں کشف اور کہاں حاجی امداد اللہ صاحب، انہوں نے بیعت کس سے کی؟ سید احمد بریلوی سے۔ وہ آدمی ہے، مرزا حیرت دہلوی کی کتاب ہے سوانح حیات،
آیات طیبہ, اس کے اندر لکھا ہے کہ کلکتے میں سید احمد بریلوی تقریر کر رہے تھے, ان سے مسلمانوں نے کہا سکھوں سے لڑنے کے لیے بالا کوٹ جا رہے ہیں, انگریزوں سے کیوں نہیں لڑتے, تاج و تخت تو انہوں نے چھینا ہے, جنہوں نے تاج و تخت چھینا ہے اقتدار سے محروم کیا ان سے لڑتے نہیں ہو, تو سکھوں سے لڑنے کا کیا معنی ہے, اور جس جگہ لڑنا چاہتے ہیں وہاں سکھوں کی آبادی ہی نہیں ہے. ان کا انگریز سے جہاد کرنا حرام ہے, یہ جن کو پیسے چڑھے ہوئے تھے یہ ان کا جملہ ہے یا خدا کے لیے یہ جملہ بولا؟ اسی وقت وہابیوں کا جو ہیڈ تھا جس کا نام نذیر حسین دہلوی, پہلی کتابوں میں ریکارڈ اس کے سید ہونے کا نہیں ملتا, جو ان کے سودے میں آیا اس کے ساتھ سید نذیر حسین دہلوی, اس کو وہابی لوگ اہل حدیث کہتے تھے شیخ الکل. یار کوئی بات ایسی میں کروں جو اس کا میرے پاس ثبوت نہ ہو تو میں خدا کا بھی مجرم ہوں, سوسائٹی کا بھی مجرم ہوں. میں نے کتابیں پہلے خریدی ہیں, مطالعہ کی ہیں, نشان لگائے ہیں, اس کے بعد بات کر رہا ہوں. جو صاحب دیکھنا چاہے میں جمعے کے فوراً بعد اس کو دکھانے کے لیے تیار ہوں, دیر نہیں لگے گی. اب جناب جن کو پیسے پہنچے ہوئے تھے ان کی بولی سنیے. نذیر حسین دہلوی نے ایک کتاب لکھی کہ جہاد منسوخ ہو گیا ہے, جہاد والی آیتیں ساری منسوخ ہیں, حالانکہ سرکار فرماتے ہیں الجہاد و ماضن الی یوم القیامہ, جہاد قیامت کی صبح تک جاری رہے گا, وہ کبھی ختم نہیں ہوگا. یہ سرکار نے جہاد کی اتھینٹیکیشن کیا کسی دوسرے حکم کی نہیں کی, فرمایا قیامت تک جہاد جاری رہے گا. اور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے صحابہ سے بار بار جہاد کے فضائل بیان کیے. آپ نے فرمایا جس کے دل میں کبھی جہاد کی آرزو بیدار نہیں ہوئی, کبھی یہ خیال نہیں آیا اگر میرے دور میں میری جان کی اسلام کو ضرورت پڑی تو میں اپنی جان دوں گا, اگر یہ آرزو اس کے دل میں نہیں آئی تو منافق کی زندگی جیا ہے, منافق کی موت مرا ہے, یہ سرکار کا ارشاد ہے. اب جناب اس کے بدلے میں جو تحریک پاکستان آپ پوری پڑھیں, تحریک پاکستان میرا سبجیکٹ نہیں ہے لیکن تھارولی میں اس کا مطالعہ کیا یہ جاننے کے لیے کہ یہ انقلابات کیسے آئے, تو اس کے بارے میں لکھا ہے کہ اس نے یہ کتاب لکھی تھی کہ جہاد منسوخ ہو گیا, اس کے بدلے میں اس کو ایک جاگیر بھی دی گئی اور ماہانہ اس کو وظیفہ بھی دیا جاتا رہا. اور یہ چوٹی چوٹی کے جو آل حدیث ہیں ثناء اللہ امرتسری یہ بھی اس کا مرید ہے, اور داؤد غزنوی یہ بھی اس کا مرید ہے, اسماعیل غزنوی یہ بھی اس کا مرید ہے, اور یوسف حافظ یوسف محدث وزیر آبادی یہ بھی اس کا مرید ہے, اسی طرح ابراہیم سیالکوٹی, یہ سارے چوٹی چوٹی کے جو وہابیہ ہیں یہ سب اس کے مرید, اس کو شیخ الکل کہتے تھے. محمد حسین بٹالوی, یہ سارے آل حدیث اس کے مرید تھے, اس کو شیخ الکل کہتے تھے. یار ان کو حصہ ملتا ہوگا نہیں تو ایسے آدمی کو کون شیخ الکل کہتا ہے؟ ہم نے اس سلسلے کا کوئی شاگرد دنیا علم میں نہیں دیکھا اور نہ محققین انہوں کو تسلیم کیا ہے, تو وہ راتوں رات کس طرح شاہ جی بھی بن گئے اور شمس العلماء کا ٹائٹل انہیں دیا گیا. دیوبندی اس سے معروم ہوئے, جنہوں نے کہا اپنے فتاوی دار العلوم دیوبند میں لکھا کہ شمس العلماء کا خطاب حرام ہے, یہ فتاوی دار العلوم دیوبند میں, یعنی اس کو دیا تو ہمیں کیوں نہیں دیا؟ اب اندازہ کیجئے جس زمانے میں مسلمانوں کو کوئی ملازمت نہیں مل رہی, 1860 کے جو الیکشن تھے کونسلوں کے, کسی مسلمان کو پورے ملک میں ممبر نہیں بننے دیا, اور جتنے میجسٹریٹ تھے ہندو اور سکھ تھے, مسلمانوں میں سے کوئی نہیں تھا. تو جس زمانے میں مسلمانوں کو ملازمت نہیں ملتی, کھانے کو روٹی نہیں ملتی, پہننے کو کپڑا نہیں ملتا, اس وقت ان کے دارالعلوم دیوبند کے لیے پیسے کہاں آ گئے کہ اتنی بڑی یونیورسٹی بن گئی؟ اس کا ثبوت یہ بات ہے کہ ان کی کتاب ہے تذکرۃ الرشید, میرے کتب خانے میں موجود ہے, حوالہ جات لگے ہوئے ہیں, جو آدمی دیکھنا چاہے دکھانے کے لیے تیار ہوں. اس کے اندر جو 1856 کی جنگ آزادی ہے وہی چیپٹر آپ نکال لیں, اس میں یہ چار صاحب قاسم ننوتوی, رشید احمد گنگوئی, حافظ ضامن اور حاجی امداد اللہ صاحب مہاجر مکی, یہ چاروں کے چاروں ان کے متعلق لکھا ہے کہ مسلمان بہادری کے غرہ میں آ کر کے اپنی رحم دل گورنمنٹ کے خلاف انہوں نے علم جہاد بلند کیا. وہ علم جہاد نہیں تھا, علم فساد تھا. اور یہ اللہ والے چند اللہ والے اللہ کے شعر
हाथों में तलवारें लिए हुए मैदान में निकले हुए थे, जो अपनी रहम दिल गवर्नमेंट पर जान देने के लिए तैयार हो गए। मुसलमानों को मारने वाले, काफरों की हमायत करने वाले, वो अल्लाह वाले होते हैं। कहते इस सिलसिले में हाफिज जामन साहब को गोली जेरे नाफ लगी और वो मर गए। गोली भी उतना लगी जितना जने की नहीं लगनी उन्हें, जेरे नाफ गोली लगी। ये लड़े क्यों है? अगर कुछ मिलता ना तो लड़ते। अब ये जो है, अब अगर नया कोई नबी आए तो भी खत्मे नबूवत में फ़र्क नहीं आता। ये रास्ता किसने हमवार किया है? ये रास्ता उन्होंने हमवार किया जिन्होंने पैसे लिए हुए थे। मिर्ज़ा कादियानी जिस तारीख मरता है, बारा जरंजीत, उन्हीं दिनों में मिर्ज़ा जी पैदा होते हैं। ऐसा पता चलता है कि महाराजा रंजीत बरता गया, दूसरी तरफ से दूसरा महाराजा रंजीत निकलता चला आया। अगर फोटो आप देखें तो आपको यकीन कैसे मानना पड़ेगा कि ये मिर्ज़ा कादियानी जो है ये महाराजा रंजीत का करीबी रिश्तेदार है। शक्ल व सूरत में मुशाबत और सिर तेरे से पगड़ पिन्ना वाण दा, लग तेरे तलवार कानी खूह दी, ये उनकी शायरी थी। ये इस शक्ल व सूरत का आदमी है। तो ये सब लोग जो है इन्होंने पहले से अपने पांचे उड़स लिए हैं। क्यों? जो पैसे मिले हुए थे वो नहीं टिकने देते थे ना। अब ये जुमला लिख के उन्होंने मिर्ज़ा कादियानी के हाथ में तलवार दे दी कि नहीं, अब ये चलाओ। अब कानून क्या कहेगा? कानून कहेगा ये क्रिमिनल अबेटमेंट है। जिसने तलवार हाथ में दी है कत्ल को हो जाने पर, वो भी कातिल शुमार होगा। उसने एयानत मुजरिमाना की है। जिसने कहा अब नया कोई नबी आ जाए तो भी ख़त्म नबूवत में फ़र्क नहीं आता, उसने नई नबूवत के लिए खाम माल मुहैया किया है और उस आदमी ने मदद की है। अगर वक्त इजाज़त देता तो मैं और कुछ अर्ज करता, लेकिन मैं काफ़ी लेट हो गया हूँ। तो 20-21 मिनट आपको ये लेक्चर हो गया, लेकिन आप तनहाई में बैठ के कभी इन मेरी बातों को गौर करें। जिस जिस बात के बारे में ज़रूरत महसूस हो मेरे पास तशरीफ़ लाएँ, तो मैं आपको वो हवाला जात दिखाऊँगा। अल्लाह ताला मेरा और आपका खात्मा सच्चे दीन पर करे। वमा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन वाखर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल खैर खल्क़ी मुहम्मद।